ये खत दिया नहीं जा सकता, कॉपी नहीं दी जा सकती, क्योंकि यहाँ पे एक सीक्रेट एक्ट है, उसके तहत हुकूमत बाउंड है कि इस चीज को किसी के हवाले नहीं किया जा सकता। वो इसको काबीना की एक मीटिंग के अंदर दिखा चुके हैं, वो इसको पार्लियामेंट में लेकर आने वाले हैं इन कैमरा सेशन के अंदर, और वो चीफ जस्टिस को भी ऑफर कर चुके हैं कि आपको भी दिखा सकते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान की जो अस्करी क़यादत है उनके पास भी ये मौजूद है। जबकि आज मीडिया को इसके सारे मंदरजात एक ऑफिशियल के जरिए से बताए गए हैं और एक एक चीज सामने रखी गई है डिफरेंट लैंग्वेज में। वो ये कहते हैं कि जी मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी बिल्कुल आ रही है, बात कीजिए। वो ये कहते हैं कि आईनी तौर पे इस बात की ममानियत है कि ये लेटर हम आपके हवाले कर दें या आपको ये लेटर दिखा दें या एग्जैक्ट उसी लैंग्वेज में आपको बता दें कि इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। हाँ, जो चीजें उन्होंने हमारे साथ शेयर की हैं वो चीजें मैं आपको बता देता हूँ। नंबर एक, वो ये बता रहे हैं कि ये लेटर एक कन्वर्सेशन है पाकिस्तानियों के बीच में, ऑफिशियल्स के बीच में और एक दूसरे मुल्क के ऑफिशियल्स के बीच में। मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक और बाकी सहाफियों की अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक वो मुल्क अमेरिका है, जबकि हुकूमत ने उस मुल्क का नाम नहीं लिया। उन्होंने ना उस मुल्क का नाम लिया, ना उन्होंने ऑफिशियल्स के नंबर बताए, ना उन्होंने जिस जगह मीटिंग हुई है ना उसके बारे में बताया, ना वो लेटर दिखाया, क्योंकि वो बाउंड है आईनी तौर पे वो नहीं दिखा सकते। लेकिन उन्होंने ये बताया कि उस लेटर में कौन सी चीजें हैं जिनके बारे में कहा गया है। नंबर एक तो उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान का मौकिफ है रूस और यूक्रेन को लेकर, वो यूरोप और अमेरिका उससे खुश नहीं है, क्योंकि उनके मुताबिक वो मौकिफ नहीं है। नंबर दो, जो इसके अंदर चीज बताई गई हमें, वो ये बताई गई कि जिस फोरम के साथ बात हो रही थी वो इस बात पे यकीन रखते हैं वो ममालिक कि ये इमरान खान की जाती पॉलिसी है, ना कि पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की रियासत की पॉलिसी है। उनको लगता है ये जो कर रहा है इमरान खान कर रहा है। तीसरा, जो रूसी ट्रिप के हवाले से इस कन्वर्सेशन में खास तौर पे प्राइम मिनिस्टर को निशाना बनाया गया है। तीसरा, एक इस बात के ऊपर जो है रूस के दौरे के हवाले से पाकिस्तान ने जो जवाब दिया, वो वहां बैठी हुई पाकिस्तान की टीम ने, उन्होंने ये कहा कि जनाब ये जो दौरा हुआ था ये दौरा मुशावरत के साथ हुआ था और पाकिस्तान के अंदर सबको पता था कि ये दौरा हो रहा है। और इस पे हमें प्राइम मिनिस्टर ने कंफर्म किया कि ना सिर्फ पाकिस्तान के तमाम इदारों को, मीडिया को और पाकिस्तान के खारजा ये जो ऑफिस है उसको, और उसके अलावा आर्मी चीफ को और अस्करी इदारों को, सबको एतमाद में लिया गया था। जाने से एक दिन पहले भी आर्मी चीफ से मुशावरत की गई थी और उन्होंने जाने का कहा था, और वापस आने के बाद भी अस्करी इदारे ने और बाकी इदारों ने इसकी तौसीक की थी कि बिल्कुल ठीक विजिट हुआ है। अब उस कन्वर्सेशन के अंदर उस मुल्क के लोग ये कहते हैं कि हम खुश नहीं हैं, और ये डॉक्यूमेंटेड, ये जो डॉक्यूमेंट है ये एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, इसको निगेट नहीं किया जा सकता, इसको झुटलाया नहीं जा सकता किसी भी फोरम के ऊपर। उन्होंने कहा जी कि उन्होंने कहा कि हम खुश नहीं है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ रहा है। अगर ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब हो गया तो सारी गलतियां पाकिस्तान की माफ कर दी जाएंगी, लेकिन अगर ये नाकाम हो गया तो पाकिस्तान के लिए शदीद मुश्किलात हैं आने वाले वक्त में। अब इसका मतलब ये निकाला प्राइम मिनिस्टर ने और उनके साथियों ने कि वो मुल्क अपनी फॉरेन पॉलिसी को इमरान खान के जाने के साथ जोड़ता है, यानी वो मुल्क पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को जोड़ रहा है, इस बात से मशरूत कर रहा है कि इमरान खान रहा तो हम आपके लिए बुरा कर देंगे हालात को, और अगर इमरान खान ना रहा और चला गया तहरीक-ए-एतमाद की सूरत में तो आपकी गलतियां हम माफ कर देंगे। अच्छा, इसके अलावा इन्होंने ये बताया कि ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं इस कन्वर्सेशन के अंदर, हमने उन अल्फाज को तब्दील करके नरम अल्फाज में आपको बता रहे हैं। जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है जिस मुल्क की तरफ से की गई है वो बड़ी एरोगेंट है और बहुत अग्रेसिव लैंग्वेज है। और फिर साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ये एक लेटर जो मार्केट के अंदर फ्लोट कर रहा है, जो मुख्तलिफ सहाफी दिखा रहे हैं कि जनाब ये जो लेटर है ये वो लेटर है, तो वो कह रहे हैं वो लेटर कोई भी नहीं है, ना ये किसी के पास मौजूद है, ये सिर्फ एक ऐसी कन्वर्सेशन है, एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है। पाकिस्तान और एक और मुल्क, यानी वो अमेरिका ही है हमारी असेसमेंट के मुताबिक, कि अमेरिकन ने बेसिकली, अगर मैं उनको कोट ना करूं तो मैं ये कह सकता हूं कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो ये बता रहा है कि अमेरिकन ने पाकिस्तानियों को, पाकिस्तानी ऑफिशियल्स को थ्रेट किया है कि अगर इमरान खान के खिलाफ तहरीक-ए-एतमाद नाकाम ना हुई तो फिर तुम लोग तैयार रहना, इसके बुरे असरात होंगे, और अगर तहरीक-ए-एतमाद कामयाब हुई तो फिर हम तुम्हारी गलतियां माफ कर देंगे। और इमरान खान को वो ब्लेम कर रहे हैं
خارجہ پالیسی کے لیے، جس میں روس اور چین کے ساتھ تعلقات کو، خاص طور پہ روس کے ساتھ دورے کے معاملات کو وہ کہتے ہیں، اور یوکرین کے اوپر پالیسی کے معاملات کو وہ کہتے ہیں کہ عمران خان اس کو بڑھانے والے ہیں، ریاست پاکستان یا حکومت کا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم نے عمران خان صاحب سے یہ پوچھا کہ آپ کو یہ کیسے لگتا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ امریکہ کو یہ کون بتا رہا ہے، یا امریکہ کو یہ انفارمیشن کون دے رہا ہے کہ عمران خان اکیلا کر رہا ہے جو کر رہا ہے اور باقی اس میں ملوث نہیں ہے؟ انہوں نے کہا جی مجھے اپوزیشن کے اوپر شک ہے۔ پھر ہم نے یہ پوچھا کہ آپ نے عسکری اداروں کو یہ بتایا تو اس کے اوپر ان کا رد عمل کیا؟ انہوں نے کہا اس پہ میں بات نہیں کرنا چاہتا، وجہ یہ ہے کہ نہ میں اس ملک کا نام لینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے۔ عمران سوری ٹو انٹرپٹ، اس کو کلیئر کریں سر۔ دونوں وزراء جب بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے بات کی تھی، انہوں نے کیٹیگوریکلی نام لے کے بات کی تھی کہ میاں نواز شریف صاحب انوالو ہیں اس میں۔ اب آپ کہہ رہے ہیں جب وزیر اعظم سے آپ نے سوال کیا تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں شک ہے اس پر، یہ شک ہے یا کیٹیگوریکلی میاں نواز شریف صاحب انوالو ہیں؟ نہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، انہوں نے کیونکہ بہت سارے سوالات ہوئے، انہوں نے یہ بڑا کلیئرلی کہا عمران خان صاحب نے کہ میں پاکستان کی فوج کے لیے کوئی امتحان کھڑا نہیں کروں گا۔ ہمیں انہوں نے صاف کہا، انہوں نے کہا نہ ان کے خلاف کوئی بات کروں گا اور نہ وہ کسی چیز کے لیے ذمہ دار میں سمجھتا ہوں، یہ انہوں نے صاف کہا پاکستانی فوج کے حوالے سے۔ اور انہوں نے کہا جی وہ ہم نے یہ پوچھا کہ پھر اگر یہ ان کے پاس معاملہ ہے تو انہوں نے کوئی ایکشن کیوں نہیں لے رہے یا وہ اس پہ بات کیوں نہیں کر رہے؟ تو اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ خاموشی ہے میری طرف، میں اس پہ بات ہی نہیں کروں گا۔ اور انہوں نے کہا پاکستان کی فوج کے خلاف کسی قسم کا کوئی پروپیگنڈا، کوئی چیز، کوئی شکوہ شکایت ایسی چیز نہیں ہوگی، اس ملک کا نام ہم نہیں لیں گے۔ لیکن انہوں نے یہ کہا کہ اپوزیشن کے اوپر اس چیز کا برڈن ہے کہ یہ وہاں پہ ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہیں اور یہ رابطوں میں بھی رہے ہیں، اور انہوں نے یہ تاثر پھیلایا خاص طور پہ جس وقت افغانستان کے اندر سے امریکہ کا انخلا ہو رہا تھا کہ عمران خان اینٹی امریکہ ہے۔ کہتے ہیں ابھی آپ دیکھ لیں، انہوں نے یہ بلکہ مثال دی، انہوں نے کہا ابھی آپ دیکھیں کہ ایبسولوٹلی ناٹ کا مذاق اڑا رہے ہیں اپوزیشن کے لوگ کہ یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی، یا یورپ کو یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ ہم آپ کے غلام نہیں ہیں۔ تو یہ چیزیں لگاتار ان کو باور کروایا جا رہا ہے، اور اب امریکہ وہ نام نہیں لے رہے لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کا کہنا یہ ہے یا ان کا مقصد یہ کہنے کا کہ امریکہ پاکستان میں رجیم چینج کی کوشش کر رہا ہے اور ان لوگوں کو لے کر آنا چاہتا ہے جن کے ساتھ امریکہ زیادہ کمفرٹیبل ہے۔ کہ اگر یہ جو وزیر اعظم صاحب نے فیصلہ کیا ہے، قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا ہے، اس سے ابھی جو اس وقت سیناریو بنا ہوا ہے جس میں لگ رہا ہے کہ حکومت بالکل کمزور ہو گئی ہے، حکومت کی عددی اکثریت ختم ہو گئی ہے، تو اس کے بعد آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اس ان کیمرہ سیشن سے یا قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس سے کوئی فرق پڑ سکتا ہے، کچھ ڈفرینٹ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ہم نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا فرق پڑے یا نہ پڑے، میں ایک ڈیموکریٹ ہوں اور میرا کام ہے ان چیزوں کو پبلک میں لے جانا اور ان چیزوں کو سب کو بتا دینا، اس سے فرق پڑتا ہے یا نہیں پڑتا ایک الگ بات ہے۔ انہوں نے کہا جس ڈرامائی انداز میں یہ سب کچھ ہوا ہے اور جس طرح پہلے ہمیں وارن کیا گیا تھا، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ صرف وارن کیا گیا، ہمیں بتایا گیا ایک دن پہلے، لیکن اس سے چند ہفتے پہلے سے یہ تحریک اعتماد کے اوپر تیاریاں ہو چکی تھیں اور مجھے پتا ہے کہ کیسے کیسے یہ ڈوریاں ہلی ہیں، یہ سب کچھ انہوں نے کہا۔ اس کے پیچھے کون ہے وہ کہتے ہیں یہ بھی ہم جانتے ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ عمران خان رہتے ہیں یا جاتے ہیں، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ پبلک کو اس کے بارے میں بتائیں گے کہ ان کے خلاف ایک عالمی سازش ہے۔ عمران میں جو آپ کی بات سے سمجھ سکی ہوں، جو میں نے اندازہ لگایا ہے، اگر میں غلط کہہ رہی ہوں گی تو پلیز اسے کریکٹ کیجیے گا، میں نے آپ کی بات سے یہ سمجھا ہے کہ کیونکہ جس طرح کی پالیسی کو لے کر چل رہے تھے، جس طرح سے ببانگ دوحل وزیر اعظم صاحب بیان دے رہے تھے، جس طرح سے اپنی آزاد خارجہ پالیسی کی بات وہ کر رہے تھے، یہ جن ممالک کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، جس اسپیشل کنٹری کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، ان کو پسند نہیں آیا۔ ان کو جب یہ پتا چلا کہ وہاں پر یہ بھی ابھی انفارمیشن آ رہی ہے کہ وزیر اعظم نے جو آج قوم سے خطاب کرنا تھا شاید وہ مؤخر ہو گیا ہے اور اب وہ خطاب نہیں کیا جائے گا، تو وہ اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم یہ سرپرائز یہ ہے کہ وہ مؤخر ہو گیا۔ عمران میں یہ ذرا سمجھنا چاہ رہی تھی ایک بات اور پوچھ لیجیے گا کہ جو صحافیوں کو مندرجات بتائے گئے ہیں تو کیا یہ بھی آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے زمرے میں آتی ہیں ساری چیزیں؟ ہاں عمران اس کو اس جواب کو ساتھ ایڈ کر لیجیے گا، لیکن آپ نے پھر ان ساری باتوں سے میں بتا دوں انہوں نے کیا کیا۔ انہوں نے ایک تو ملک کا نام نہیں لیا خود سے، دوسرا انہوں نے لیٹر کسی کو نہیں دکھایا، تیسرا انہوں نے جو ریئل ورڈز ہیں جو اس کے اوپر لکھا ہوا جو اس کا کانٹینٹ ہے وہ بھی انہوں نے نہیں بتایا۔ یہ جو آفیشیل ڈاکومنٹ ہے وہ ابھی تک سیکرٹ ہے، لیکن اس کے اندر جو تھریٹ موجود ہے، جو اس کے اندر دھمکیاں موجود ہیں، اس کا لبے لباب انہوں نے سب کے سامنے رکھ دیا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی اتھینٹسٹی یہ ہے کہ ہم چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی دکھا دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ نقلی ہے، وہ کہتے ہیں ہم پارلیمنٹ کو دکھا دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ نقلی ہے۔ یہ خود ساختہ چیز ہو ہی نہیں سکتی، یہ آتھینٹیکیٹڈ آفیشیل ڈاکومنٹ ہے، اس کو کوئی بھی ملک، کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی شخص اس کو جھٹلا نہیں سکتا، یہ موجود ہے۔ اور اس کی جو ریئل لینگویج ہے، ہم نے جو چیزیں آپ کو بتائی ہیں وہ ریئل لینگویج اس سے زیادہ تھریٹننگ بھی ہے اور ایروگینٹ بھی ہے۔